अस्सलाम वालेकुम। प्लेनेट फन के साथ मैं आपका दोस्त होस्ट मोहम्मद असगर और मेरे सामने बैठे हैं जनाबे अली हैदर और गुल। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है अल्लाह का। मौसम इतना अच्छा हुआ है तो आज भी आप ऑफिस में तशरीफ फरमाएं, को बाहर का प्लान ही कर लें। बाहर गए थे, शेप नहीं नजर आया। बाहर गए थे, शेप नहीं नजर आया। हमने कहा पानी फंस जाएगा या बहुत ज्यादा हो जाएगा, यार निकल आए। को छोड़ दिया। इतना अच्छा मौसम हुआ है, मूवी प्लान कर लें यार आज शाम के लिए। पाकिस्तानी मूवी देख ले, पाकिस्तान के सिनेमाज में जो लगी हुई हैं वो उनमें से कोई भी देख ले। जैसी लग रही है ना, अच्छी लगते लगते एकदम से कुछ पटड़ी से उतर नहीं रहे, आपको लग रहा है? नहीं, मैं वैसे ये समझ रहा हूँ कि वो जट एंड जूलियट आई हुई है, वो पाकिस्तानी दोसांझ की, वो पाकिस्तानी तो हमारे सिनेमा में ही है ना यार। अच्छा। मतलब जो मेडल जैसे चाइना जीत रहा है वो हमारे हैं, इस तरह का जो मेडल जीत रहा है हमारे सिनेमा में लग गई वो हमारी। बल्कि अब तो सुना है बांग्लादेश भी जो जीतेगा वो भी शायद हमारी तरफ ही वो डाल देंगे। क्या बांग्लादेश वापस आ रहा है पाकिस्तान में? नहीं, ऐसा तो नहीं है, लेकिन हमें लग ऐसे रहा है कि जैसे वो इल्हाक दोबारा करने लगे जनाब पाकिस्तान के साथ के असी तुम्हें वीर हो गई। मुसलमान तो भाई है ना जी, कहीं पे भी रहे, उसमें तो कोई शक ही नहीं। खैर, आप मूवीज की बता रहे थे। मैंने ना एक मूवी देखी, बड़ी पुरानी पंजाबी। क्या उसका स्क्रिप्ट किसी ने लिखा है? कितनी पुरानी? काफी पुरानी होगी, पंजाबी फिल्म है। उसमें ना वो जो हीरो की सिस्टर होती है बार बार से कहती है कि मेरी शादी दे सूहा जोड़ा पा के आना है। अच्छा, ठीक है। एक दफा कहती है, मतलब 2 दफा तो लाजमन ही कहती है कि सूहा जोड़ा पा के आना है। फिर दोबारा कहती है भाई अपने को। हाँ, उसके बाद ही हमें तो याद है कि सूहा जोड़ा, हीरो भूल गया। वो उस दिन जी वो सफेद रंग का सूट पहन के गए, सूहा भी नहीं सफेद। तो बस फिर दुश्मनों ने कहा कि बहन ने कहा तो सुना नहीं था, उन्होंने फायरिंग करके रेड कर दिया उनका। और वो जा मतलब ऐसा स्क्रिप्ट लिखा हुआ है जो बार बार। वैसे पुरानी मूवीज हिट भी होती थी, आपको पता है? प्यार का इजहार करने के लिए मुंह पे थप्पड़ पड़ रहे हैं, तू प्यार करेगा तू प्यार नहीं करेगा। अच्छा, फिर एक सही लेवल था, यकीन करें वो फिर हमारी सिनेमा इंडस्ट्री देखने के काबिल थी। एक बड़ा जबरदस्त लेवल। दरमियान में एक पैच ऐसा आया था जिसमें वो फिल्में बन रही थी जो आप सिनेमास बंद हो गए थे। नाम नहीं लेना। शादी हॉल्स में कन्वर्ट हो गए सिनेमास और वहां पर रेस्टोरेंट्स बन गए। अब दोबारा से ये रिवाइव हुई है सिनेमा इंडस्ट्री पाकिस्तान। सुरेर भाई साहब ने पूछा था ना नसीबुल्लाह से कि आपने क्यों ऐसे गाने गाए? पैसे के लिए। उनके पैसे के अलावा उनके पास मतलब असला भी नहीं, शायद कुछ इस तरह ही कहा था। गाने पढ़ते हैं फिर तो आपने फिल्मों के नाम नहीं लेना कौन सी फिल्में थी। लेकिन मैं तो लूंगी जो आजकल बड़ी ही फजूल और बकवास एक चीज चल रही है, वेब सीरीज जो चल रही है, मैं तो उसको बाइकआउट करूंगी और मुझे बहुत बुरी लगी है उसकी। सिर्फ नहीं, आप देखी ये देखने के बाद बाइकआउट करेंगे वैसे नहीं, मैंने सिर्फ ट्रेलर देखा और उसी पे बंदे का मतलब ट्रेलर में दिखा दिया सब कुछ। हाँ, ट्रेलर में वो चीजें आप दिखाई हैं कि आप खुद भी देख। एक तो पाकिस्तानी एक्टर्स, आप लोग क्या करें, बरज़ख मैं आपको नाम बता देती हूँ, जो इस पे छुपाने वाली तो बात ही नहीं है कि बहुत ही वाहियात किस्म। उन्होंने कुछ नहीं छुपाया तो आपने क्यों छुपाना? नहीं कि नाम नहीं लेना, मैं तो लूंगी भाई, ये बहुत ही फजूल किस्म की चीज एक बनाई है उन्होंने। असगर भाई आपकी वो सीरियस राय आ रही तो हाँ, हमने भी इसी पे बात ही करनी जी, बिल्कुल करें आप इस पे। बेसिकली सोसाइटी जो होती है ना, इनमें टेस्टर्स लगाए जाते हैं। अच्छा, तो ये बेसिकली इस सोसाइटी को जब आप पिछले 2, 4, 5 साल के ड्रामे देखें ना, तो उसमें आपको एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर भी दिखाया जा रहा है। और वो जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर दिखाया जा रहा है वो विद इन अ हाउस, एक घर के अंदर डिफरेंट रिलेशनशिप जो बड़े, जिसको हम कहते हैं ना बड़े हुर्मत वाले रिलेशनशिप हैं, उनके एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स दिखाए जा रहे हैं। आपके ड्रामों में आपकी जो ऐसी चीजें प्रेजेंट हो रही हैं जो आपकी सोसाइटी को बिलोंग नहीं करती हैं। सो मैंने अभी चंद दिन पहले हमारे एक दोस्त हैं, तो वो अल्लाह ने उनको वकालत के दर्जे पे फाइज किया। उन्होंने मुझे ये बताया कि आपके मुल्क में लाहौर हाई कोर्ट की अगर हम बात करें तो आपके पास जो केसेस की डिटेल आती है ना कि क्या क्या केसेस हैं, तो अगर आप इन सारे केसेस पे ड्रामे बनाने लग जाएंगे ना, तो आप, क्योंकि वो तो एक 25 करोड़ में से एक फर्द वाहिद का काम है जी, ऐसे तो इसी तरह से आप जब ये कहते हैं ना हम वो दिखाते हैं जो हो रहा है, बल्कि आप वो दिखाते हैं जो होने लग जाए। हाँ। तो ये बेसिकली इस सोसाइटी के लिए एक टेस्टर था। अच्छा, कि क्या ये सोसाइटी इसको एक्सेप्ट करती है जो हम बरज़ख में दिखाने जा रहे हैं। अब हुआ ये कि इस दफा आपने एक एहतजाज डेवलप किया जिसमें मैं फिर आपको एडअप कर दूं कि मारिया बी पाकिस्तान की टॉप फैशन डिजाइनर जो हैं और उनका एक बड़ा जबरदस्त ब्रांड है, उन्होंने इसके खिलाफ जो है वो जिसको कहते हैं ना अलमे बगावत जो है वो बुलंद किया और लोग इसके साथ जुड़ते गए। शायद उनसे पहले भी किसी ने किया हो, बट जो मुझे याद है जहाँ पे कि उनको मैंने देखा और फिर जाहिर आपके सामने कि उनको थ्रेट्स भी आई कि आप ये ना करें और ऐसा ना करें।
لیکن she performed very well. انہوں نے لوگوں کو اس بارے میں بتایا. اچھا آپ کسی بھی سوسائٹی کو جب برباد کرنے لگتے ہیں نا تو آپ یہ نہیں کرتے کہ آپ یکدم اسے الٹ پلٹ کر دیتے. نہیں وہ تو کہہ رہے ہیں ساری ہاؤسنگ سوسائٹیاں انہوں نے تباہ کر کے بنی. کون سی سوسائٹی؟ معاشرہ ایز اے سوسائٹی معاشرے والی. تو آپ جب دیکھیں نا کہ پاکستان کے لیے یہ ویب سیریز بنی نہیں, یہ تو ایک انڈین چینل نے بنائی, Z5 نے. اچھا اس کو یہ اگر بنانی ہے تو وہ اپنے ہی کسی ایکٹرز کو لے کے اپنوں کو لے لے جان بوجھ کے. کیوں ایسا کیا؟ کیونکہ یہ سارا کچھ جب ہمارے ایکٹرز کے تھرو ہوگا تو پھر پاکستانی دیکھیں گے, پھر یہ دیکھیں. ورنہ ہو سکتا ہے انڈیا کی ویب سیریز اس سے بہتر بھی پہلے چل رہی ہوں. بہتر سے مراد یہ جن میں اس طرح کا مواد مطلب درجہ اس سے زیادہ ہو, ان کی سوسائٹی کا جو ڈائجسٹو سسٹم ہے نا وہ تھوڑا زیادہ ہے. آپ نے ان کی پی کے مووی دیکھی, انہوں نے اس چیز پہ بھی اعتراض کر دیا جس کے لیے ان کے ریلیجن وائز جو بنتی تھی انہوں نے سب پہ اعتراض کر دیا. سو میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں اب جب آپ نے پاکستانی ایکٹرز اور وہ بھی پاکستان کے ٹاپ نوچ ایکٹرز, اور ان کو نہیں عقل, ان ٹاپ ایکٹرز کو نہیں پتا کہ ہم کیا کر رہے ہیں, کیا وہ مسلمان نہیں ہیں. دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ جو لوگ ہیں نا جن کو ہم نے ایکٹرز کہہ کے اپنے رول ماڈلز بنایا ہوا ہے, ایک وقت آتا ہے کہ یہ جو شہرت ہوتی ہے نا اور جو دولت ہوتی ہے یہ انسان کے دماغ کو چڑھ جاتی ہے. اس کو یہ نہیں پتا ہوتا میں کیا کر رہا ہوں, ان کو بھی نہیں پتا تھا. آپ کو کیا لگتا ہے فواد خان نے بغیر اسکرپٹ کو پڑھے یہ سارا کر لیا ہوگا؟ بالکل نہیں, اس نے پڑھا ہوگا. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ اس وقت ہمیں بہت بڑے لیول پہ جانا ہے, ہم ہر ایک نے شاہ رخ خان ہی بننا ہے. سو آپ کی سوسائٹی کے لیے یہ ٹیسٹر تھا, اور اب وہ 2 ایپیسوڈز کے بعد سنا ہے وہ یوٹیوب اس کو ہٹانے کے لیے جو ہے وہ مان گیا ہے. 2 ایپیسوڈ آ گئی تھی, تو تیسری تھی نا اس میں زیادہ مثال ایک ہو گیا معاملہ, تو اب انہوں نے کہا ہے کہ وہ 9 اگست سے ہٹا دیں گے. تیسری بتانا یہ چاہ رہا ہوں, آپ نے اس چیز کو اتنا گلوریفائی کر دیا, یقین کریں کہ لوگ ورچوئل وہ کہتے ہیں پراکسی یوز کر کے اس کو دیکھیں گے. یونس بٹ صاحب نے کہا تھا نا اصل فلم تو سینسر بورڈ والے دیکھ لیتے ہیں جی, تو یہ اب لوگوں نے دیکھی. اور لیکن جب آپ نے ہر ایک کے ذہن میں یہ سوار کر دیا برزخ اس میں پتہ نہیں کیا ہے, سو اب کیا ہوگا؟ اب لوگ جو ہے وہ پراکسی یوز کریں گے اور اس ڈرامے کو دیکھیں گے, پھر اس پہ تنقید بھی کریں گے. سو یہ پہلی دفعہ تو یہ چلے گا ایسے, لیکن جب یہ اگلی دفعہ آئے گا نا علی بھائی تو پھر اس پہ احتجاج بھی اتنا زیادہ نہیں. شوگر کوٹڈ اور وہ کر لیں گے نا پھر ایسا. کوئی بھی چیز ایک دن میں نہیں کہیں پہ پہنچ جاتی. سو ہمارے ڈرامے بھی جس نہج پہ پہنچے ایک دن میں نہیں پہنچے. آپ اگر آج کے ڈراموں کو کمپیریزن میں لے کے آئیں پچھلے ڈراموں کے ساتھ تو یو ول فیل کہ ان کو دیکھنا ایسے لگتا تھا جیسے کوئی اچھا کام کیا, بالکل سبق تھا. دیکھنا ایسے لگتا ہے شرمندگی ہے, آپ اپنی فیملیز کے ساتھ بیٹھ کے ڈرامے دیکھ نہیں سکتے. اور واقعی میں بنانے والوں کو بھی پتہ نہیں چلا اور کام کرنے والوں کو بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کیا کر رہے ہیں. روشن خیال ہوتے جا رہے ہیں, ہم یہ ہوتے جا رہے ہیں, اب کچھ نہیں ہوتے جا رہے. وہ روشن خیال جب تم میں حیا نہ رہے تو جو مرضی کرو. وہ صلاح الدین ایوبی کا ایک وہ قول ہے نا کہ اگر کسی قوم کو جیتنا ہو کہیں جنگ کے بغیر تو ان میں بے حیائی پھیلا دو تو وہ جیتا جائے گا. تو یہی سب کچھ ہو رہا ہے کہ بے حیائی پھیلا رہے ہیں کہ ہمارے سب جگہوں پہ چلا, صرف پاکستان رہ گیا, اس کو بھی اس طرف لگا دو اور سارا کچھ سٹارٹ ہو جائے اور سب کرو. آپ اس کو یوٹیوب سے آپ نے ڈیلیٹ کر دی, فرض کر لیتے ہیں پاکستان ریجن, آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کے کلپس بن کے فیس بک کی ریلز پہ نہیں آئیں گے آ گئے وہ ویڈیوز نہیں چلیں گے, ٹک ٹاک بھی آ رہے ہیں, چلیں گے ٹک ٹاک پہ آئے تو پتہ چلا ہے انہوں نے جو اچیو کرنا ہے وہ اچیو کر چکے. اگر یہ سلولی چلتا جاتا, دیکھیں ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس کا احتجاج کریں, لیکن اگر یہ چپ کر کے چلتا جاتا تو شاید کم لوگ دیکھتے, اب بہت سارے لوگ دیکھیں گے کہ وہ کیا ہے, ایسا کیا ہے. اس میں یہ پروموشن بھی اس طرح کی ہوتی ہے نا, وہ والی بات, وہ والا اینگل بھی ہے. جس طرح بلو باربر وہ بنی تھی مووی, تو انہوں نے کہا جس میں نا حجام کا جو پروفیشن ہے اس کے بارے میں کچھ ہے غلط نا, تو لوگوں نے ظاہر احتجاج شروع ہو گیا, یہ ہو گیا وہ گیا. تو بعد میں شاہ رخ خان نے کہا کہ 6.5 کروڑ رجسٹرڈ ہیں باربر, تو ہم نے کہا ان کو ٹارگیٹ کرتے ہیں, وہ لوگ تو ڈیفینیٹلی مووی دیکھیں گے, اور پھر ظاہر ہے جس کے انڈر بدنام نہ ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا. اب یہ ظاہر اگر ایسے چپیتی چلی جاتی ہے تو آسانی تھی, اب جو ہر بندہ اسے دیکھنے کی کوشش کرے گا. اور وہ نیگیٹو میں ریٹنگ لے گئی, یہ چیز چل رہی ہے. اور دیکھ لیں کس طریقے سے اور کیسے, یا ساری باتیں چھوڑے, انڈینس تو انڈین, انہوں نے تو چلو ایک پروپیگنڈا کرا. جو پاکستان والے پاکستان کے اندر رہ کے آپ بنا رہے ہیں, آپ یار آپ تو دیکھو, مائٹ بھی دبئی میں بنی ہوگی, نہیں پاکستان میں بنی ہے. پاکستان میں نے کل ایک انٹرویو سنا, میں بندے کا نام نہیں اس وقت لینا چاہ رہا, انہوں نے کہا جی آپ اعتراض کر رہے ہیں فواد خان نے یہ کیوں کیا, صنم سعید نے یہ کیوں کیا, آپ وہ پیسے مجھے پکڑائیں اور پاکستان کا کوئی ایکٹر بتائیں. میں نے کہا نہیں, یہ آپ اعتراض کر رہے ہیں فواد خان نے یہ کیوں کیا, صنم سعید نے یہ کیوں کیا, آپ وہ پیسے مجھے پکڑائیں اور پاکستان کا کوئی ایکٹر بتائیں.
جس سے آپ یہ کام کروانا چاہتے کر لیں گے. تو انہوں نے کہا کہ ان لوگوں کا کوئی اخلاقی معیار نہیں ہے کہ میں وہ زمانے چلے گئے جب کبھی صاحب یہ کہتے تھے میں یہ رول ہی بھی کروں گا, بچے مجھے دیکھ کے کیا سیکھیں گے. وہ زمانے چلے گئے جب, مطلب اب ایسا نہیں ہے. میں ایک دن انڈیا کے ایک کرکٹر کو سن رہا تھا, میرا گوتم گمبھیر تھا جو اب شاید ان کے کوچ بھی ہیں. اس نے کہا کہ جب میں نے گٹکے کے ایڈ میں ایک کرکٹر کو دیکھا نا تو میں اس دن شرمندگی سے مر گیا. میں نے یہ سوچا کہ یار آپ اتنے بڑے رول ماڈل ہیں, آپ بچوں کو کیا بتا رہے ہیں؟ بالکل آپ کیا پیسہ ہی صرف سب کچھ ہے؟ تو بات کرنے کی صرف یہ ہے کہ آپ کے ملک میں بھی اگر آپ وہی پیسے پکڑا کے کسی بھی ایکٹر سے کہیں گے تو دے ول بی ریڈی. بس پیسہ ہی سب کچھ رہ گیا, اللہ اور اس کے رسول کو بھول گئے. ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمیں اپنی سوسائٹی کو بلڈ کیسے کرنا ہے. اگر آپ نے سوسائٹی کو بلڈ کرنا ہے ٹرن واپس آئیں اپنی ویلیوز کی طرف. صحیح. برزخ پہ تو بات ہوگی, اب وہ جو آپ دکھا رہے تھے مووی وہ تو فنانس کر دیں. موڈ ہی آپ نے خراب کر دیا. کون سی آپ وہاں جا کے صحیح ہو جائے گا جب دیکھیں گے. ہاں جی ہے, چلے چلتے ہیں. اوکے جی, اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. موسم بہت اچھا, آپ بھی انجوائے کریں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.